شو مدینے چلے. اب ہر بندہ ہاتھ نہ اٹھائے, سب میں صرف اس سے کہہ رہا ہوں کہ وہ ہاتھ اٹھائے جس نے مرشد کے ساتھ مدینے جانے کی نیت کر رکھی. ہر بندہ نہ اٹھائے, ہاتھ وہی اٹھائے گا جس نے مرشد کے ساتھ مدینے جانے کی نیت کی ہے, اور وہ ہاتھ لہرا لہرا کے کہے گا آؤ مدینے چلے, آؤ مدینے چلے. لائیو سوشل میڈیا کے حوالے سے یوٹیوب پر پیج بھی ہے, اور لاکھوں کی تعداد میں آپ جو ہے اپنے فرینڈز کو یہ جو ہے محفل کا تمام کوریج بھی دے رہے ہیں. تمامی احباب اس محفل کی کوریج کو بعد میں یوٹیوب حمزہ ڈیئر کے پیج پر بھی آپ سماعت کر سکتے ہیں. السلام علیکم بیوٹیفل پیپل, سنڈے کو انشاءاللہ میں ایونٹ پہ جا رہا ہوں, تاج دار ختم نبوت کانفرنس ہے, اینڈ میں وہاں پہ میڈیا کوریج کروں گا. حضرت حضرت حسین علی بادشاہ سرکار آ رہے ہیں وہاں پہ. تو یوں اس انکل نے مجھے یہاں پہ اتارا, چہری اتارنا دوسری جگہ تھا لیکن اتار انہوں نے دوسری جگہ دیا. ایکچولی میرا ابا جان جو تھے نا, انہیں میں نے بولا کہ آپ مجھے ڈراپ کر رہے ہیں فلاں جگہ جہاں سے مجھے گاڑی نے پک کرنا ہے. تو انہوں نے بولا ٹھیک ہے بیٹا میں آپ کو ڈراپ کر رہا ہوں گا, ورنہ میں اپنے فرینڈ کو بول دیتا. اینڈ ایٹ دا اینڈ گھر سے نکلے تو ان کے ایک دوست مل گئے جو جا رہے تھے وہیں پہ, جو وہاں سے گزر کے جانا تھا جہاں پہ میں نے جانا تھا کچہری. تو اب دیکھ لو سردی میں بال بکھرے ہوئے, ٹھنڈ سے برا حال ہو رہا ہے, کلفی جمی ہوئی ہے, اور ابھی مجھے اتنی ٹھنڈ لگ رہی ہے کہ میں اپنے بال صحیح نہیں کر رہا ہوں. تو ذرا تھوڑا سا واک کروں گا تو ٹھیک ہو جاؤں گا. بنا مجھے ان کی کال آئی, انہوں نے بولا کہ آپ نکل آؤ گھر سے. تو میں نے انہیں بتایا کہ میں کچہری پہنچ چکا ہوں اور میں وہاں پہ ویٹ کر رہا ہوں آپ کا نا. تو انہوں نے بولا ٹھیک ہم آتے ہیں. اور میں آپ کو بتاؤں کہ فرسٹ ٹائم ایسے ہو رہا ہے کہ میں اپنے مقام پر جلدی پہنچ رہا ہوں, اور اتنا جلدی کہ کم سے کم مجھے یہاں پہ 15 سے 20 منٹ ویٹ کرنا پڑے گا. لیکن لیٹ آنے سے بہتر ہے کہ آپ جلدی آ جاؤ اور اپنے مقام پہ ویٹ کر لو, کیونکہ مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ اچیومنٹ بہت بہت بہتر ہے میرے لیے. اور میں صاحبزادہ کامران تو بسم کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے مجھے یہ اتنا اچھا پلیٹفارم دیا اور جنہوں نے مجھے رسپیکٹ دی, قابل سمجھا کہ میں یہاں پہ آؤں. ابھی میں اے ٹی ایم میں جاؤں گا, تھوڑی سی کیش کروانی ہے کیونکہ جیب بالکل خالی ہوئی ہوئی ہے. اینڈ آئیے دیکھیں ڈسٹ تو میرے ہاتھ ہو گئے گرم, اور کیپ جیسے کہ آپ دیکھ رہے اتر گئے, بال میں نے اپنی طرف سے سیٹ کر دیے, اور میں ان لوگوں کا ویٹ کر رہا ہوں. پتہ ہے کینٹ ایریا میں نکالا ہوا ہے, مجھے کوئی بھی اٹھا سکتا ہے کو باہر نکالنے کی وجہ سے, کیونکہ آج کل کے دور کا تو آپ کو پتہ ہی ہے کیسا وقت چل رہا ہے. امی نے سمجھایا تھا رستے میں بالکل کیمرہ نہیں نکالنا. جاؤ جا کے خط لکھنا. پیر آ رہا ٹائر والے پاسے, وہ دعا آ گئی. ماشاء اللہ حمزہ بہت اچھی کوریج کر رہے ہیں آج کی یہ تاجدار ختم نبوت کانفرنس کے حوالے سے ہم یہاں پر موجود ہیں. تو ماشاء اللہ میڈیا کے حوالے سے آج حمزہ کی جو ہے وہ ہیلپ سے آج جو ہے اس کوریج کو چلا رہے ہیں. تو ان شاء اللہ العزیز چند ہی لمحوں میں یہاں پر پیر طریقت رہبر شریعت صوفی باصفا پیر حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار آپ چند ہی لمحوں میں ان شاء اللہ تعالیٰ ہمارے اسٹیج پر موجود ہوں گے. تو تمامی احباب جو لائک کرنے والے ہیں تو حمزہ کے پیج کو لائک بھی کریں گے ان شاء اللہ,
اور یہ کوریج جو ہے وہ کوشش کریں گے ہم لائیو پیچھے. میں خوش آمدید کہتا ہوں آج کی اس محفل کے صدر ذی وقار، عالمی مبلغ اسلام، عالمی شہرت یافتہ شخصیت، پرفردہ گوشہ ولایت، کلندر دوران، پیر طریقت رہنمائے شریعت، حضرت صاحبزادہ حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار دامت برکاتہم قدسیہ زیب مسند نشین دربار عالیہ بلاوڑہ شریف، آپ مسند صدارت کی زینت بنے. میں عالیہ علاقہ کی جانب سے راجہ محمود احمد صاحب اور ان کے صاحبزادان کی جانب سے قبلہ پیر صاحب کو آج کی اس بزم میں خوش آمدید کہتا ہوں. راول پنڈی سے ہمارے پیارے بھائی جناب حمزہ صاحب ڈیئر حمزہ کے نام سے یوٹیوب پہ ماشاء اللہ اس ایفل کی کوریج کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کو سلامت رکھے. کلندر دوران صاحبزادہ حق خطیب حسین علی بادشاہ صاحب تشریف لے آئے ہیں اور مجھے پتا ہے کہ اس وقت آپ سب کی یہی خواہش ہے جس کے لیے آپ آئے ہیں کہ وہ آپ کے لیے دعا کریں اور آپ کو دم کریں. میں بھی سمجھتا ہوں، میں انگلینڈ میں بھی ابھی بہت بڑی محفل نعت ہوئی، حضرت قبلہ پیر صاحب وہاں تشریف لے کے گئے، میں وہاں موجود تھا، وہاں بھی ہزاروں لوگ تھے اور یہاں بھی ہزاروں لوگ ہیں. ایسے محسوس ہوتا ہے جہاں جاتے ہیں یوں ہی محسوس ہوتا ہے جیسے بلاوڑا شریف کی فضائیں ہر طرف قائم کر دی ہیں اللہ نے. بجھا نہیں سکتی یہ آندھیاں یہ ہوائیں بلاوڑے ہاتھوں کو شاہ سے جہاں جہاں کھڑے ہیں نا اپنے ہاتھوں کو اٹھا لیں. اور یہ شاہ جی نے جو لکھا ہے نا بالکل سچ لکھا ہے، اپنے ہاتھوں کو بڑھا دیں. یہ آندھیاں یہ پلائیں نظر آیا مجھے ان کی گلی کا، ارے کوثر اس جرم سے انکار نہیں ہے، شہداء دل و جان سے اولاد علی. کوثر لے سانس بھی آہستہ، لے سانس بھی آہستہ، یہ دربار نبی ہے. سٹیج اب جگمگانا شروع ہو گیا آل رسول کی آمد سے، حضور کے غلاموں کی آمد سے. اللہ رب العزت ان کو دارین کی ساتھوں سے نوازے، ان کا سایہ ہمارے سروں پہ قائم و دائم فرمائے. کیو ٹی وی پاکستان ٹیلی ویژن اور دیگر پی ٹی چینل کے ممتاز و معروف سنا خان مجسمہ سوزک داز، میرے انتہائی مشکو مہربان جناب قاری محمد ندیم عوان تشریف لائیں اور لجپال قیمہ قاری صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش کے نعرہ تکبیر. عالمی اسلام کے عظیم نقیب محفل صاحبزادہ کامران حسین تبسم نوری صاحب، جن کی اتنی دنوں کی محنتیں کہ پاکستان سے چن چن کر انہوں نے وہ ہیرے جن کو ہم ٹی ویوں پر بڑے شوق سے دیکھتے ہیں، وہ چن چن کر ہیرے انہوں نے آپ کے سامنے سٹیج پر لا بٹھائے ہیں. اللہ میرے اس بھائی کو سلامت رکھے اور اتنے سونے لوگ بیٹھے ہوئے، دل کرتا ہے سب کے باری باری نام لوں. نام لوں گا تو ٹائم کافی سارا نکل جائے گا، سب ناموں کو ملا کر محمد عربی کے نام پہ قربان کرتا ہوں. وسلم علیک یا حبیب اللہ، اس طرح نہیں سامنے جی مکان، اس طرح تو سلام نہ پڑھو بلکہ اس طرح تو دو سلام پڑھو جس طرح حضرت اسلام بن سب دبار گئے مصطفی وی وچ چہرہ وقت سامنے اکھاں پر نم کر کے عشق مصطفی وی جھکمو کے پڑھتے سن، اس طرح تو دو سلام پڑھو جو مدینے جو خیرات ملے. تجھے میرا عقیدہ ہے کہ جن کے سینے میں مدینے کا ارمان ہوتا گئے انہی کے تیبہ جانے کا سامان تڑپتا رہتا ہے جو دن رات محمود ہے
کے دن وہ سرکار کا مہمان ہوتا ہے۔ سبحان اللہ، بڑی حسرت آئی دڑے بوئے تے متھا ٹیک دا مر جاواں۔ تے شاہ جی ہن گل چونکہ عشق والی آ گئی ہے تے این عشق دے محکمے میں گیا، اکو عشق نے میری رسائی لٹ لئی، میں گیا سا عشق کول داد لیوڑ، اکو عشق نے میری تنائی لٹ لئی۔ عشق لٹدا نبیاں تے ولیاں نوں، کئیاں بادشاہاں دی بادشاہی لٹ لئی، ہجے تیرا کی لٹیا اے بھلیا، اس عشق نے خدا دی خدائی لٹ لئی۔ تے عقل کہندی ہمت تے کھول تیرے آ، تینوں کوئی دور تک لے چلا، عشق کہندا دل دیاں کھول کیاں آ، تینوں دور تو نور تک لے چلا، عقل کہندی میری جے گل منے آ، تینوں جنت دی حور تک لے چلا، عشق کہندا حوراں نوں چھڈ نہ سر، تینوں درے حضور تک لے چلا۔ سلام علیکہ یا رسول، سلام علیکہ۔